सुबह सुबह उठकर ये वजीफा सूर्य कौसर का एक मर्तबा पढ़ लेना। सुबह सुबह जब उठो, खाली पेट कुछ खाए पिए बगैर नाश्ते से पहले जब भी रात को सो और सुबह उठो जैसे ही उसी वक्त ये वजीफा पढ़ लेना। हाथ मुंह धोना है, हाथ मुंह धो लो, कोई पाबंदी नहीं, फ़ौरन ये वजीफ़ा पढ़ लो। इंशाअल्लाह शाम तक मौजज़ाती तौर पर घर में, दुकान में, जेब में पैसों का ढेर होगा। पैसों की बारिश मेरे भाई मेरी बहनें अपनी दोनों आंखों से देखना चाहते हैं तो ये वजीफ़ा हर हाल में पढ़ लें। ये वजीफ़ा आपकी किस्मतों को फौरी तौर पर बदल देगा। आपके नसीब के बंद ताले मिनटों के अंदर खुलेंगे इंशाअल्लाह। ऐसी आपकी किस्मत चमकेगी मेरे भाइयों मेरी बहनों कि आज अगर आप लोग दर दर की ठोकरें खा रहे हो, आज अगर आपकी ज़िंदगी में पैसा नहीं है, आपकी जेब खाली है, आपका घर खाली है, आप मायूस हो, परेशान हो, डिप्रेशन के मरीज़ बन गए हो, आपकी हालत आपके अपने घर वालों से देखी नहीं जाती, तो मेरे भाइयों मेरी बहनों सुस्ती बिल्कुल मत करना। हाथ पे हाथ रख कर बैठने से कुछ नहीं होगा। फ़ौरन ये वजीफ़ा पढ़ लेना। इंशाअल्लाह अल्लाह पाक ने चाहा तो आपकी किस्मत में फौरी तौर पर पैसा आना शुरू हो जाएगा। इस वजीफ़े को पढ़ने वाला या पढ़ने वाली मेरी बहनें सुबह उठकर जब उन्होंने जिस तरीके से मैंने बताया सूरह कौसर का ये अमल कर लिया, आधी मिनट का ये पूरा वजीफ़ा पढ़ लिया, आधी मिनट निकाल कर इन्होंने मेरे बतलाए हुए तरीके से ये अमल कर लिया, रातों रात इनकी ज़िंदगी बदल गई। जो पैसों के लिए एक एक पाई के लिए बैठे हुए थे, कभी दोस्तों के आगे हाथ फैलाते थे, कभी ख़ानदान वालों के आगे, कभी किसके आगे, तो आप लोग भी अगर आपकी ऐसी मांगने वाली ज़िंदगी गुजर रही है, कर्ज़ों में डूब चुके हो, बाल बाल कर्ज़ों में जकड़ा हुआ है, बिल्कुल अपना दिल छोटा मत करना, बिल्कुल मायूस मत होना। अल्लाह पाक की ज़ात पर पूरा यकीन, पूरा भरोसा करते हुए अपनी पूरी ज़िंदगी में एक मर्तबा, ओनली वन टाइम आपको ये वजीफ़ा अगर पढ़ लो तो काफ़ी है। चाहो तो आप लोग रोज़ाना भी पढ़ सकते हो, कोई पाबंदी नहीं, क्योंकि मेरे अक्सर बहन भाई ऐसे हैं जो बेचारे कहते हैं, उनको फ़ायदा हो जाता है, फिर मैसेजेस करते हैं क्या हम रोज़ाना पढ़ लें, हमें फ़ायदा हुआ है, हम चाहते हैं हमें मज़ीद फ़ायदा हो। तो मैं पहले ही बता दूं ताकि बेचारे परेशान ना हो, आप लोग चाहें तो रोज़ाना पढ़ सकते हैं। आप लोग चाहे दुनिया के जिस कोने में मौजूद क्यों ना हो, चाहे आप पाकिस्तान में हो, चाहे इंडिया में, बांग्लादेश में, नेपाल में, अफ़गानिस्तान में, सऊदीया, दुबई, मलेशिया, दुनिया के जिस कोने में आप लोग मौजूद हों, आपके सामने ये वीडियो आने वाली है। आप लोग जैसे ही वीडियो आ जाए आपके सामने, वीडियो कंप्लीट देखिएगा। वीडियो में जो वजीफ़ा बतलाया गया है इसी तरीके से ये वजीफ़ा पढ़ लीजिएगा। इंशाअल्लाह मेरे अज़ीज़ साथियों मेरी बहनों, आप लोग देखिएगा कैसे आपकी किस्मत बदलती है, कैसे आपके नसीब बदलते हैं। इंशाअल्लाह अल्लाह पाक ने चाहा तो फौरी तौर पर आपके घर में, कारोबार में, रिज़्क़ में फौरी तौर पर पैसा आना शुरू हो जाएगा। इस वजीफ़े का जो वक्त है, जैसा कि मैंने आपको बतलाया कि सुबह आप उठ गए, हाथ मुंह धो लिया या हाथ मुंह ना भी धोएं तो सबसे पहले आप लोग सुकून से इत्मीनान से बैठ जाइएगा। जल्दबाजी में, भागा भागी में, बेदिली से, बेतरतीबी से ये वजीफ़ा आपको नहीं पढ़ना। आधी पौनी मिनट का ये पूरा वजीफ़ा है, या ज़्यादा से ज़्यादा 1 मिनट आपके लग जाने हैं। 1 मिनट के अंदर अंदर आप लोग ये पूरा अमल, ये पूरा वजीफ़ा पढ़ लोगे। 1 मिनट आपको निकालनी है और मेरे बतलाए हुए तरीके से आपको ये वजीफ़ा, ये अमल कर लेना है। जिस तरतीब से बताऊं, जिस क्वांटिटी से बताऊं, क्योंकि मैं खुद सुबह उठकर इस वजीफ़े को, इस अमल को जिस तरतीब से करता हूं, अल्लाह पाक ने इतना नवाजा है मेरे भाइयों मेरी बहनों के मैं बता नहीं सकता। हर तरफ से अल्लाह पाक ने मुझे रिज़्क़ दिया, पैसे दिए, जहाँ जहाँ से मुझे यकीन ना था वहाँ से भी रिज़्क़ और पैसों का बंदोबस्त हो गया। सबसे पहले सुबह उठ जाएं तो एक मर्तबा औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ लें। उसी वक्त दोबारा से
بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لیں۔ ایک مرتبہ سب سے پہلے آپ کو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھنی ہے اور فوراً اس کے بعد بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے فوراً انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانہر ان شانیک ھو الابتر۔ سورہ کوثر پڑھنی ہے اور 2-3 وظائف پڑھنے ہیں۔ بڑے آسان وظائف ہیں، بڑے مجرب وظائف ہیں، بالکل چھوٹے چھوٹے مختصر سے وظائف ہیں، اتنے آسان وظائف ہیں کہ کوئی چھوٹا بچہ بھی اگر پڑھنا چاہے تو بڑی آرام سے پڑھ لے گا۔ اور جو میری بہنیں بھائی بالکل پڑھنا نہیں جانتے وہ بھی بیٹھ جائیں آرام سے، میرے ساتھ ساتھ پڑھتے رہیں۔ جس ترتیب سے جس طریقے سے میں آپ کو بتانے لگا ہوں، رات کو جب سو جائیں اور صبح جیسے ہی اٹھیں، کچھ آپ کو کھانا پینا نہیں ہے، نہار منہ کھائے پیے بغیر ناشتے سے پہلے آپ کو یہ وظیفہ پڑھنا ہے۔ چاہے کسی بھی دن پڑھ لیں، اس کی کوئی پابندی نہیں، چاہے ایک دن پڑھیں، 10 دن چھوڑنے کے بعد پھر ایک دن پڑھ لیں، جتنے دن تک پڑھنا ہو پڑھ لیں، جس دن سے شروع کرنا ہو کر سکتے ہیں، چاہیں تو ایک دن بھی پڑھ لیں تو کافی ہے۔ انشاءاللہ آپ لوگ اپنی آنکھوں سے اپنی زندگی میں پیسے کو، دولت کو آتے ہوئے دیکھو گے۔ اللہ پاک نے چاہا تو بڑی سے بڑی حاجت، بڑی سے بڑی مراد منٹوں میں، سیکنڈوں میں پوری ہو جائے گی۔ سب سے پہلے آپ لوگوں نے جب صبح اٹھے فوراً سکون سے، اطمینان سے بیٹھ جائیں، تسلی سے، آرام سے ایک مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اور بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے ایک ہی مرتبہ آپ کو سورہ کوثر آپ نے پڑھ لی۔ اس کے بعد پہلے نمبر پر، فرسٹ نمبر پر میرے عزیز ساتھیوں، میری پیاری بہنوں، میرے بزرگوں، پہلا نمبر، فرسٹ نمبر جو پڑھنا ہے آپ کو وظیفہ پہلے نمبر پہ، یہ وظیفہ آپ کو اپنی اسکرین پر دکھ رہا ہے۔ یہ وظیفہ آپ نے بہت بار پڑھا ہوگا۔ آج کے عمل میں سورہ کوثر پڑھنے کے بعد فوراً آپ کو یہی وظیفہ پڑھنا شروع کر دینا ہے۔ اپنے سیدھے ہاتھ پر پڑھ لیں، تسبیح کے دانوں پہ پڑھ لیں، یا حیو یا قیوم، ایک ہو گیا۔ پھر دوسری بار پڑھیں، یا حیو یا قیوم، 2 بار ہو گیا۔ پھر اسی وقت تیسری بار پڑھیں، یا حیو یا قیوم۔ میرے عزیز ساتھیوں، بہنوں، بزرگوں، بھائیوں، دوستوں، یا حیو یا قیوم کا وظیفہ آج کے عمل میں آپ کو پہلے نمبر پر پڑھنا ہے۔ اس وظیفے کو صرف اور صرف 7 ٹائم، 7 مرتبہ آپ کو یہ وظیفہ پڑھ لینا ہے۔ سب سے پہلے آپ نے ایک مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے سورہ کوثر پڑھ لی۔ اس کے بعد 7 مرتبہ یا حیو یا قیوم کا وظیفہ بھی پڑھ لیا۔ دوسرے وظیفے پر آ جائیں۔ سیکنڈ وظیفہ آپ کو کون سا پڑھنا ہے؟ یہ وظیفہ بھی بڑا کمال کا وظیفہ ہے۔ اس وظیفے کو میرے عزیز بھائیوں، میری بہنوں، آپ لوگوں نے لازمی پڑھا ہوگا۔ سب بہن بھائیوں نے تقریباً اپنی زندگی میں اس وظیفے کو پڑھا ہوگا۔ بڑا خاص وظیفہ ہے، بڑا مجرب وظیفہ ہے۔ آج کے عمل میں یا حیو یا قیوم کا وظیفہ جب 7 ٹائم پڑھ لو تو اس کے بعد آپ لوگ اپنے ہاتھوں میں ایک تسبیح پکڑ لینا۔ تسبیح نہ ہو تو سیدھے ہاتھ پر یہ وظیفہ کاؤنٹ کر کے اچھی طرح پڑھنا شروع کر دینا۔ یا غنیو یا غنیو یا غنیو یا غنیو یا غنیو یا غنیو، اسی طرح پڑھتے رہیں۔ جب آپ لوگ 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھ لیں یا غنیو کا وظیفہ تو رک جائیں، کیونکہ اس وظیفے کو آپ کو 11 مرتبہ ہی پڑھنا ہے۔ جب 11 مرتبہ اس وظیفے کو پڑھ لیں تو آخر تک ویڈیو دیکھیے گا کہ کرنا کیا ہے، آخری سیکنڈ تک ویڈیو دیکھیے گا تاکہ آپ لوگ جب عمل کریں تو آپ سے کوئی بھی اہم بات آپ لوگوں سے مس نہ ہو جائے، کوئی بات آپ لوگوں کے ذہنوں تک ایسا نہ ہو کہ نہ پہنچ سکے، اور وظیفہ جب کرنے لگو تو آپ کو فائدہ نہ ہو۔ جب آپ لوگ یا غنیوں کا وظیفہ آخر میں 11 مرتبہ پڑھ لیں تو فوراً ایک مرتبہ آپ کو اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھ کے فوراً بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیے گا، اور اس کے بعد آپ کو ایک مرتبہ سورہ کوثر پڑھنی ہے۔ انا اعطیناک الکوثر فصل لربک وانہر ان شانیک ھو الابتر۔
آخر میں جب ایک مرتبہ سورہ کوثر پڑھ لیں عزیز ساتھیوں، بہنوں بزرگوں، تو اس کے بعد آپ کو 3 مرتبہ 3 ٹائم آخر میں درود پاک پڑھ لینا ہے، کوئی سا بھی درود ابراہیمی پڑھ لیں، یا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، یا صلی اللہ علی محمد پڑھ لیں، جو درود پاک آپ کو یاد ہو یا جو پڑھنا چاہیں آپ لوگ 3 مرتبہ درود پاک پڑھنے کے بعد اپنے دونوں ہاتھوں پر دم کیجیے گا۔ دونوں ہاتھوں پہ جب دم کر لیں تو اس کے بعد آپ دونوں ہاتھوں کو اپنے چہرے پر، اپنے سینے پر پھیر لیجئے گا۔ میری بہنیں، میرے بھائی، آخر میں یہ عمل لازمی کریں۔ اپنے پھر آپ لوگوں کو دعا مانگ لینی ہے چھوٹی سی، اپنی حاجتوں کے لیے، اپنی پریشانیوں کے لیے دعا مانگنے کے بعد آپ کا عمل کمپلیٹ ہو جائے گا۔ اب ناشتہ کیجئے، اپنے کام پر جائیے، آپ کو جو کرنا ہے کیجئے، انشاءاللہ اللہ پاک نے چاہا تو آپ کی حاجتیں، آپ کی پریشانیاں فوری طور پر ختم ہوں گی، آپ کی حاجتیں پوری ہوں گی۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کیجئے گا، اور میرے اس چینل کو پیر ابراہیم شاہ کو ضرور سبسکرائب کر کے گھنٹی کے نشان کو دبا دیجئے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔